आपके साथ मोहम्मद आले मोहम्मद सलाम अली मुर्तजा के मुनकरों से मुझको नफरत है یہ نفرت وہ ہے جو نفرت بکف حکم رسالت ہے یہ نفرت وہ ہے جو نفرت بکف حکم رسالت ہے اور علی کا نعرہ ہے منکر نہ جدت ہے نہ بدعت ہے علی کا نعرہ ہے منکر نہ جدت ہے نہ بدعت ہے یہ نعرہ تو خیبر میں محمد کی ہدایت ہے یہ نعرہ تو خیبر میں محمد کی ہدایت ہے اور علی کے فیصلوں سے ہو گیا دربار میں روشن علی کے فیصلوں سے ہو گیا دربار میں روشن یہ ہوں تو زندگی ہے یہ نہ ہوں تو پھر ہلاکت ہے پڑھونا کیوں علی کے نام سے قرآن کا سورہ کے باقی نقطے میں پنہا فساد اور بلاغت ہے باقی نقطے میں پنہا فساد اور بلاغت ہے اور علی کی راہ سے ہٹ کر یہ منظر سامنے آیا علی کی راہ سے ہٹ کر یہ منظر سامنے آیا کہ خودداری کا سورج چھپ گیا ظلمت ہی ظلمت ہے خودداری کا سورج چھپ گیا ظلمت ہی ظلمت ہے اور جہاں میں صاحب ایمان کی پہچان از قرآن جہاں میں صاحب ایمان کی پہچان از قرآن محمد کی اطاعت ہے ابو طالب کی چاہت ہے اور ایک ڈاکٹر اسرار کے اوپر ایک شیئر کرائے جو انہوں نے گستاخی کیا ہے مولا علی علیہ السلام کے لیے کیونکہ میں یوٹیوب پہ بھی اس کو جاری کروں گا اور آج کے لیے کافی موضوع بحث ہے تو میں اپنی طرف سے اس میں اضافہ کرنا چاہتا ہوں کہ ہے جو اسرار گستاخ علی اس کو یہ بتلا دو ہے جو اسرار گستاخ علی اس کو یہ بتلا دو کہ تیری نسل پر کردار پر اور تجھ پہ لعنت ہے تیری نسل پر کردار پر اور تجھ پہ لعنت ہے اور ایک اور میری عادت ہے کہ علی کے دشمنوں کو دور سے ہی دیکھ کر میں تو علی کے دشمنوں کو دور سے ہی دیکھ کر میں تو سمجھ لیتا ہوں کیسی نسل ہے کیسی ولادت ہے سمجھ لیتا ہوں کیسی نسل ہے کیسی ولادت ہے علی ہے مولا جیسے مصطفیٰ اور کبریا مولا علی ہے مولا جیسے مصطفیٰ اور کبریا مولا اب اس سے آگے کیا لکھئے علی کی کیا فضیلت ہے اب اس سے آگے کیا لکھئے علی کی کیا فضیلت ہے اور شعر عرض ہے کہ وقت کم رہ گیا ایک اور مطلب تھا لکھتا تھا احتشام صاحب آپ کی نظر کرتا ہوں کہ دلوں کے اور دماغوں کے بتوں کی آج شامت ہے دلوں کے اور دماغوں کے بتوں کی آج شامت ہے علی ابن ابی طالب کی کعبے میں ولادت ہے وہاں ابن ابی طالب کی کعبے میں ولادت ہے اور یہ مقتضی ہے کہ پائے مدح ولی رب رضا اور اوج منبر پر فہے مدھے ولی رب رضا اور عوج ممبر پر شرف ہے فقر ہے اعزاز ہے نعمت ہے قسمت ہے ماشاءاللہ جناب صاحب کی جانب سے چونکہ میں نے کہا تھا کہ پروگرام کمپیلنگ میں میں زہر صاحب کے خطا کرتا ہوں مگر یہ سامنے سے ایک خطے کے اوپر ایک